منا سے واپس آنے کے بعد حج کے تمام مناسق ختم ہو جاتے ہیں۔ مکہ مکرمہ سے اپنے وطن روانہ ہونے سے پہلے حجاج اپنا آخری طواف یعنی طواف ودا کرتے ہیں، جو کہ واجب ہے۔ تاہم طواف ودا حیض و نفاس والی خواتین کو معاف ہے۔ حجاج نہایت بوجھل دل کے ساتھ کعبے کا منظر آخری بار آنکھوں میں قید کرتے اور اللہ تعالیٰ سے دوبارہ حاضری کی التجاؤں کے ساتھ رخصت ہوتے ہیں۔